ایک شعر ہے نا, غرور حسن انہیں غرور عشق ہمیں, وہ آ نہیں سکتے ہم جا نہیں سکتے. غیر کی باتوں کا آخر اعتبار آ ہی گیا, میری جانب سے تیرے دل میں غبار آ ہی گیا. جانتا تھا بے وفا کھا رہا ہے جھوٹی قسم, سادگی دیکھ کر پھر بھی اعتبار آ ہی گیا. جی میں تھا اے حشر اب نہ ان سے بولیں گے کبھی, بے وفا سامنے آیا تو پیار آ ہی گیا. عشق نے غالب نکما کر دیا, ورنہ ہم بھی آدمی تھے کام. یہ محبت ہی تو ہے جو پہلے انسان کو انسان سے اور پھر اللہ سے جوڑتی ہے. وہ کہتے ہیں نا, کچھ بغض دی ریت اچ نہیں ملتا, کچھ ہار جیت اچ نہیں ملتا. مخلوق خدا نو پیار تے کر, اب صرف مسیح اچ نہیں ملتا. واہ. ہم کسی سے خوشیاں مانگے یہ ہمیں منظور نہیں, مانگی ہوئی خوشیوں سے کس کا بھلا ہوتا ہے. جتنا اپنی تقدیر میں لکھا ہے وہ ضرور ادا ہوتا ہے.